नात खान तो बहुत से मारूफ हुए हैं, लेकिन मैं आज आपको मिलवाने जा रहा हूँ पुलिस वाले नात खान से। जो ढोलकी वाले वो मीर आलम थे, तो मैंने उनको रोका तो उनकी नंबर प्लेट नहीं लगी हुई थी। वो जैसे बड़े आजिज लोग होते हैं, ऐसे हाथ बांध के मेरे सामने खड़े हो गए, ओ साहब बहादुर खुदा दा खौफ करो, असीं तो माड़े बंदे हैं, सानू जान दिओ। मैंने कहा तुसीं मैनू पहले नात सुनाओ तो फिर तुहाडा फैसला करांगे की करना। उन्होंने खड़े हो गए, ढोलकी वजाण लगे तो उन्होंने कलाम शुरू किया। वो मैं खड़ा सी सरकारी गड्डी दे नाल, वो ढोलकी वजा रहे थे, तो मेरा जिहड़ा सिपाही खड़ा सी ना, उन्हें वीडियो बना ली। उन्हें वीडियो बना के फेसबुक पर अपलोड की है। तो उस तो बाद अद्धे पौने घंटे बाद मैनू दोस्तों के फोन आने शुरू हो गए कि तुसी डिफरेंट टीवी चैनल पर तुहाडी वीडियो जी तुसी पढ़ी हो चलती पई है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं हूँ फारूक शहबाज वड़ाइज। नात खान तो बहुत से मारूफ हुए हैं, लेकिन मैं आज आपको मिलवाने जा रहा हूँ पुलिस वाले नात खान से, जो सब इंस्पेक्टर हैं पंजाब पुलिस के, और आपने इनको पुलिस की यूनिफॉर्म में नातें पढ़ते देखा है। शहबाज समी जिनका ताल्लुक विहाड़ी से है, लेकिन आज इनकी शोहरत विहाड़ी से निकलकर पूरी दुनिया में फैल चुकी है। इनकी ज़िंदगी के वो गोशे और इनकी ज़िंदगी की वो कहानियाँ जो आज तक सामने नहीं आई, वो आज इस इंटरव्यू में आपके सामने रखेंगे। शहबाज समी पुलिस वाला नात खान इतने मशहूर कैसे हो गए? पुलिस में तो सब इंस्पेक्टर हैं आप, लेकिन इतने मशहूर हैं कि पूरी दुनिया में लोग बुलाते हैं आपको। प्यारे भाई, सबसे बड़ी बात है कि पुलिस वाला जो एक नाम है ना, ये आका अलैहिस्सलाम की निस्बत के हवाले से अल्लाह ने इज़्ज़त दी है। बाकी तो आप देखते हैं लाखों करोड़ों पुलिस वाले माशाल्लाह पंजाब पुलिस में अपनी सर्विसेज सर अंजाम दे रहे हैं, तो लेकिन ये वो निस्बत है जो मेरी हुजूर की नात के हवाले से हुई, तो पूरी दुनिया में लोगों ने माशाल्लाह प्यार दिया। पाकिस्तान से आउट ऑफ कंट्री, अब्रॉड में, वो डिफरेंट कंट्रीज़ में अल्हम्दुलिल्लाह सारे दोस्त इस वजह से प्यार करते हैं। पुलिस की ये नात पड़ता है पुलिस की वर्दी में। पहली वीडियो जो वायरल हुई वो किस तरह से वायरल हुई कि आप तो पेट्रोलिंग पुलिस वाली गाड़ी के आगे खड़े हैं, दो ढोलकी वाले ढोलकी बजा रहे हैं और आप कलाम पढ़ रहे हैं? हुआ क्या था वहाँ पे? 2017 में मैं ड्यूटी पर मौजूद था। आईजी साहब की तरफ से जनरल राउंड अप था और हम जनरल चेकिंग कर रहे थे। उसमें ऐसा होता है फिर हम हर बंदे को रोकते हैं। जो ढोलकी वाले वो मीर आलम थे, वो जो ढोलकी बजाते हैं शादियों ब्याहों में, तो मैंने उनको रोका तो उनकी नंबर प्लेट नहीं लगी हुई थी। मैंने कहा आपकी नंबर प्लेट नहीं, आपका तो मोटरसाइकिल बंद होगा। वो जैसे बड़े आजिज लोग होते हैं, ऐसे हाथ बांध के मेरे सामने खड़े हो गए, ओ साहब बहादुर खुदा दा खौफ करो, असीं तो माड़े बंदे हैं, असीं तो ढोलकी ते चले हैं शादी ते, सानू जान दिओ। एक किस्तां दा मोटरसाइकिल है, इन्दियां किस्तां पे कर देवे तां नहीं इहदा नंबर लग्या, असीं लवा लांगे। मैंने कहा तुसीं मैनू पहले नात सुनाओ तो फिर तुहाडा फैसला करांगे की करना। मैनू कोई कलाम सुनाओ ढोलकी ते। उन्होंने खड़े हो गए, ढोलकी वजाण लगे तो उन्होंने कलाम शुरू किया। सौ रब दी मदीने दा घर बार बड़ा सोहना, हंजुआं नाल गुसल देवां सरकार दे वेड़े। वो मैं खड़ा सी सरकारी गड्डी दे नाल, वो ढोलकी वजा रहे थे, तो मेरा जिहड़ा सिपाही खड़ा सी ना, उन्हें वीडियो बना ली। उन्हें वीडियो बना के फेसबुक पर अपलोड की है। तो उस तो बाद अद्धे पौने घंटे बाद मैनू दोस्तों के फोन आने शुरू हो गए कि तुसी डिफरेंट टीवी चैनल पर तुहाडी वीडियो जी तुसी पढ़ी हो चलती पई है। आप तो खुद पुलिस के सब इंस्पेक्टर हैं। Yes. और आपका काम तो बाज़ दफ़ा अफसरान को प्रोटोकॉल देना होता है। लेकिन अब आपका अपना प्रोटोकॉल है, एक सेक्रेटरी है, एक ड्राइवर है, साथ स्टाफ है पूरा, ये सारा मैनेज कैसे करते हैं? एक्चुअली हम महाफिल में जाते हैं, लोग मोहब्बत करते हैं, तो फिर ज़रूरत होती है, आपको पता है कि अगर दूर के सफ़र करना है तो ड्राइवर की ज़रूरत है। और जब से ये वीडियोस वायरल हुई फेसबुक पर, तो मेरे नंबर जारी बात हर बंदे के पास चला गया। फिर फ़ोन सुनने के लिए प्रॉब्लम, फिर मुझे सेक्रेटरी भी रखना पड़ता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फारूक वड़ाइज साहब, मैं अपनी जॉब को पूरा टाइम देता हूँ। जितने भी मेरे ऑनरेबल ऑफिसर्स हैं मुझसे मोहब्बत करते हैं, मेरा बड़ा रिगार्ड करते हैं। मुझे अपने ऑफिस में बुलाकर हमारे जो रिस्पेक्टेड आईजी साहब थे, अमजद जवेद सलीमी साहब, उन्होंने मुझे इनाम भी दिया था दफ्तर लाहौर में बुला के। प्रोटोकॉल हमारे ऑफिसर्स का हम देते हैं उनको, वो हमारे लिए सीनियर हैं, हमारे कप्तान हैं। लेकिन जो मेरा प्रोटोकॉल है वो बीइंग ए पुलिस ऑफिसर तो है ही, सबसे बड़ी जो निस्बत है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात की वजह से है। दर्जनों थानों में आपने ड्यूटी की, कभी ऐसा भी हुआ कि किसी को पकड़ा तो उसने कहा भाईजान हम तो आपके बड़े फ़ैन हैं? कहीं हम जाते हैं जॉब पे, अपनी गश्त कर रहे होते हैं, पेट्रोलिंग कर रहे होते हैं, थाने में ड्यूटी कर रहे होते हैं, तो माशाल्लाह बहुत सारे लोग मोहब्बत करने वाले मिल जाते हैं। लेकिन अपनी ड्यूटी जो वो पहले अकॉर्डिंग टू लॉ जो भी कार्रवाई बनती है वो हम करते हैं हर बंदे पे, किसी को स्पेयर नहीं करते, वो हमारी मजबूरी है बीइंग ए पुलिस ऑफिसर। लेकिन इज़्ज़त हम सबकी करते हैं। अगर एक बंदे ने जुर्म किया तो मैं कहता हूँ उसके जुर्म से हम नफ़रत कर सकते हैं, उस बंदे से नफ़रत नहीं कर सकते। जो उसने कोई भी ऑफेंस अगर किया है तो हम उसके प्रॉपर अकॉर्डिंग टू लॉ उसको हम पनिश करेंगे, उसको चलान करेंगे, उसको जुडिशल करेंगे। लेकिन हमने इखलाकियात को नहीं छोड़ना
یہ پنجاب پولیس کا وتیرہ ہے انشاءاللہ. ابھی بہت کچھ چینج ہو چکا ہے پنجاب. تو ایک عام تاثر تو یہ ہے کہ پولیس والے بڑے کرخت ہوتے ہیں, بڑے سخت ہوتے ہیں, آپ تو ہنستے مسکراتے رہتے ہیں, پھر پبلک میں بہت زیادہ جاتے ہیں, تو ڈیوٹی کرتے ہوئے مشکل تو پیش آتی ہے. پولیس والے کرخت کیوں ہوتے ہیں؟ آپ بلیو کریں سم ٹائم ہمارے ڈیوٹی آورز ایسے ہوتے ہیں کہ ہم 24 آورز آن ڈیوٹی رہتے ہیں. ہمیں یہ بھی نہیں پتہ کہ کھانا کب ہے, سونا کب ہے, جاگنا کب ہے. یہ ڈیوٹی کا برڈن بہت زیادہ ہوتا ہے. اس وجہ سے جب بندہ مسلسل ڈیوٹیز میں جاتا ہے نا, سم ٹائم میرے ساتھ بھی ایسا ہو جاتا ہے, میں کبھی ڈیوٹی پر کھڑا ہوں تو میرے ساتھ بھی ایسا ہو جاتا ہے کہ بندے جب کوئی ایسا کوئی کسی کا رویہ ہو تو غصہ ہمیں بھی آ جاتا ہے. کمیونٹی پولیسنگ کا ایک جو نیا ہمارے آئی جی صاحب نے شروع کیا ہے, فرنٹ ڈیسک کا شروع کیا ہے, اس میں پولیس کا رویہ بہت چینج ہو چکا ہے الحمدللہ. سخت ہونا مجبوری ہے, جو جرائم پیشہ عناصر ہیں ان کے ساتھ ذرا سختی سے بات کی جائے تو ان کو ذرا پوچھ گچھ کی جب تبھی وہ بتاتے ہیں. لیکن اب الحمدللہ کافی اب چینج دیکھیں گے پنجاب پولیس میں. تو ابھی جب آپ کی ویڈیو وائرل ہوئی, مشہور ہو گئے, تو لاکھوں روپے کی آفر آئی کینیڈا سے میوزک کنسرٹ کی, وہ کیوں ٹکرا دی؟ میں ایک عام سا پولیس آفیسر تھا جیسے عام لوگ ہیں, تو اللہ نے مجھے کتنا خاص بنا دیا. ان 4 سالوں میں میں نے پوری دنیا دیکھ لی ہے الحمدللہ. یورپ کے جتنے کنٹری سب میں گیا ہوں, انگلینڈ, اسکاٹ لینڈ میں, امریکہ, کینیڈا میں, مسقط, دبئی, سعودی عرب, بحرین. فرسٹ ویڈیو وائرل ہوئی, 2-4 ویڈیو اور بھی جب نکلی ہیں تو امریکہ سے مجھے فون آیا. وہ بھائی مجھے کہہ رہے تھے کہ ہم نے اسپیشلی, مجھے لوگ ملنے کے لیے ترستے ہیں, مجھ سے بات کرنے کے لیے ترستے ہیں بیکاز کہ آئی ایم اے پروموٹر. میں پروموٹر ہوں بہت بڑا پورے یورپ, UK, امریکہ, کینیڈا کا. تو مجھے وہ سارے سکھ جو ہیں فوک پڑھنے والے, وہ مجھے ترستے ہیں ملنے کے لیے. میں نے آپ کے لیے ٹائم نکالا ہے اور میں آپ کو کال کر رہا ہوں. تو آپ کے لیے ایک بہت بگ آفر ہے کہ آپ ایک میوزیکل کنسرٹ کرنا ہے اپنے سکھوں کے ساتھ کینیڈا میں. انہوں نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ آپ وہ پولیس والے نعت خان کو نا بلائیں. انہوں نے وہ بیٹی کی شان آپ نے سنی ہوگی, بیوی کی شان پڑھی تھی میں نے, اس کے لیے مجھے بلا رہے تھے آپ ہمارے ساتھ کریں آ کے. تو میں نے کہا بھائی میری بات سنیں, میری عزت ہے حضور کے نام کے صدقے, میں سرکار کا نعت خان ہوں, میں گلوکار نہیں ہوں. کینیڈا میں تبھی جاؤں گا جب مجھے سرکار کے اشاق بلائیں گے. میں گانے کے لیے, گلوکاری کے لیے میں کینیڈا نہیں جانا چاہتا. اس نے آگے سے کیا جواب دیا, کہتا میں نے یہ بات ان کو پہلے بتا دی تھی, وہ کبھی بھی یہ آفر قبول نہیں کرے گا, لیکن وہ بضد تھے, ان کی ضد پر ہی میں نے آپ کو ٹچ کیا ہے, مطلب مجھے پتا تھا آپ نہیں آئیں گے. سوچا نہیں کہ میں نے اتنی بڑی آفر ٹکرا دی. اس طرح کی کروڑوں آفریں بھی آئیں, مجھے کروڑوں روپیہ بھی دیں, تو وہ میری جوتی کی نوک پہ ہے. میں حضور کا ثنا خان رہنا پسند کروں گا ساری زندگی بس. تو یہ جو آپ کے یہ معروف ہونا ہے, اس کے بعد آپ کو پولیس افسران تو بہت عزت سے بلاتے ہوں گے اپنے پاس, شاباش بھی دیتے ہوں گے. یس بالکل آپ کی بات بجائے ہے. میرے جتنے بھی آفیسرز ہیں جن کے ساتھ میں آج کل بھی کام کر رہا ہوں, یا پچھلے 4 سال سے جو میں نے اپنی سروسز ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ میں نے کی ہیں, سبھی میرے بڑے پیار کرتے ہیں, بڑی محبت کرتے ہیں. اور جب بھی میں نے چھٹی کی ضرورت پڑے, خاص طور پہ جب میں نے آؤٹ آف کنٹری جانا ہو تو مجھے بڑے عزت کے ساتھ چھٹی دے کے بھیجتے ہیں, آپ جائیں حضور کی نعت پڑھ کے ہیں. ابھی جو رمضان شریف گزرا ہے تو مجھے ہمارے جو آفیسرز تھے میڈیا کے آئی جی آفس سے, مجھے وردی میں اسپیشل اجازت تھی کہ میں ٹی وی میں جا کے پروگرام کر سکتا ہوں. آپ واحد میرے خیال میں پولیس آفیسر ہوں گے جن کو یہ اجازت ہے کہ آپ وردی پہن کر ٹی وی پروگرامز میں بھی جا سکتے ہیں, سکتا ہوں, ہر جگہ پہ جا سکتے ہیں. جی الحمدللہ, یہ اللہ کا شکر ہے, یہ محبت کرتے ہیں آفیسر سارے میرے. تو آپ کی جو پہلی ویڈیو وائرل ہوئی تھی وہ ہم آپ سے وہی کلام سننا چاہیں گے. جی بسم اللہ, میں سناتا ہوں. سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا, سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا, سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا. اللہ خود فرمایا ہے, اللہ خود فرمایا ہے, میرا یار بڑا سونا. اللہ خود فرمایا ہے, میرا یار بڑا سونا. سب رستے مدینے دے مینوں جان تو ود پیار, پر جیڑا روز نو جاندا ہے, او جیڑا روز نو جاندا ہے, بازار بڑا سونا. سو رب دی نبیاں دا سردار بڑا سونا.
سونا. کلام بھی پڑھے, نعتیں بھی پڑھی, یہ بیوی کی شان آ گئی کہاں سے؟ اور بیویاں تو بہت خوش ہوئیں وہ سن کے. آج کل آپ دیکھیں معاشرے میں طلاق کی شرح بہت بڑھ گئی. ایک غریب ماں باپ جو کتنی محنت کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی کرتا ہے, لوگوں سے مانگتا کے محنت کر کے اس کا جہیز بناتا ہے, ہم لوگ ایک سیکنڈ میں اس کو طلاق دے کے فارغ کر دیتے ہیں. اس کی وجہ سے میں نے لوگوں کو ایک پیغام دیا ہے کہ بھائی ہماری بیٹی کی شان ہے, ماں کی شان ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے, سیدنا غوث پاک کی شان ہے, تو بیوی کی شان بھی تو ہے. تو وہ ذرا آج سن لیتے ہیں پھر آپ سے. تو وہ میں دو اشعار, ایک اصلاحی پیغام ہے. جی بالکل. ماں دیا سونیا حق نہ کسے دا ماری, ماں دیا سونیا اوے کہر نہ ایویں گزاری, قدر کری ہر رشتے دی دل بیوی دا وی ٹھاری, ماں دیا سونیا اوے حق نہ کسے دا ماری, اے وی کسے دی تھی نہ مانی, اے وی کسے دی تھی نہ مانی, ماں کسے دی لاڈلی رانی, غیرہ تو دے شکوے سن کے اپنا کرنا اجاڑی, ماں دیا سونیا اوے حق نہ کسے دا ماری. میسج فاروق بھائی میں نے دیا ہے لوگوں کو کہ جو بیویاں ہوتی ہیں ان کی بھی عزت ہے, ان کے بھی حقوق ہیں. اگر آج ہم اپنی جو بیوی, جو بہن بیٹی جو ہمارے گھر بے آ کے کسی کی آتی ہے, ہماری ایس او پیز اس کے لیے چینج ہو جاتی ہیں, اور ہماری بیٹی کے لیے ہماری ایس او پیز کیوں اور ہوتی ہیں. میں کہتا ہوں آپ اگر کسی کی بیٹی کو اپنے گھر میں عزت دیں گے, اللہ کی عزت کی قسم آپ کی بہن بیٹی بھی دوسرے گھروں میں خوش رہیں. میاں محمد بخش صاحب کا کلام. جی میں عارف کھڑی رومی کشمیر حضور میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ چند اشعار پیش کرتا ہوں. بہت وائرل ہیں, پولیس کی وردی میں بہت دوست سنتے ہیں, پسند کرتے ہیں. جنا دکھاں وچ دل بر راضی, اونا تو سکھ بارے دکھ قبول, محمد بخشا راضی رہن پیارے, تے چنگی مندی سجنا کولوں تے سہباری ہو جاندی, پر یار یاراں دے گلے نہیں کر دے, ہووے اصل پریت جنہاں دی اچا نام رکھایا, جس نے تے چولے دے وچ سڑیا نیواں رہ کے لنگ محمد تے لنگ جاویں گا اڑیا. حضور میاں صاحب فرماندے نے تو مٹی دا برتن بندیا تے آخر ایک دن پجنا, اوے نیواں رہ کے ڈنگ ٹپا لے تے چھڈ دے اچا گجنا. آخری شعر ہے, جو بندے ماں باپ کی قدر نہیں کرتے, اللہ کی عزت کی قسم یہ ممبر حضور کے نعت کے صدقے کے بعد میرے ماں باپ کی دعاؤں کے صدقے ملا ہے, ان کی عزت, ان کی تکریم, ان کی رسپیکٹ کے صدقے ملا ہے. اور یہ پیغام ہے جو بندہ ماں باپ کی عزت کرتا ہے میرا مالک اس کی عزت میں اضافہ کر دیتا ہے. بہت پیارا شعر. اور آخری شعر حضور میاں صاحب فرماندے نے, ماں مرے
تے پیکے مکدے جے باپ مرن کر ویلا شالا مرنا ویر کسے دے اجڑ جاندا جے میلا ویر ویراں دے او دشمن ہوندے تے ویر ویراں دیاں باواں او لوکھ باپ سراں دے تاج محمد تے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں